आप या कोई और भी उस्ताद मोहतरम का रास्ता नहीं रोक सकता। उस्ताद मोहतरम का मुवक्किफ तशय्युअ का मुवक्किफ समझा जाता है, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि आलमी सतह पर भी। बहुत तकलीफ है, आप मुनाजरा कर लेते हैं। हमारे असाज़ा किराम आपके इस चैलेंज को कबूल करते हैं। किससे मुनाजरे का चैलेंज कर रहे हो? आप तो इन तुल्लाब से भी मुनाजरा करने के काबिल नहीं हैं। सैयद जवाद नकवी के साथ मुख्तार नहीं है, अम्मार है। उम्मुल मुक़द्दस में भी इसी तरह मिंबर हुसैनी पर बैठकर ये उलमा को धमकियां देते थे। और ये मैं आपको बता दूं कि ये कब्र तक आपको नहीं छोड़ेंगे। जो गलती आपने की है, जो हुर्मती आपने की है, मुतहम्मिल नहीं हो सकते अब कि अब कोई शहीद हुसैनी किसी सकीफा की जद में आए। तो पाकिस्तान में तो निजाम मौजूद है जिसकी आप तारीफ कर रहे हैं। है ना, ये इसी को विलायत फकीह कहते हैं। इस्तिलाहात में ना इसी को विलायत फकीह कहते हैं। कि जामिया ने आपको कई बार अपने प्रोग्राम्स में आने की दावत दी। अमलन आप वली इमरान खान को मानते हैं, विलायत फकीह का कार्ड इस्तेमाल करके इमरान खान के लिए मैदान हमवार करते हैं। क्या ये झूठ मकर फरेब नहीं है? नुसैरी व गालिब मिंबर पर आकर नाचते गाते हैं, आपके सामने ये कुछ होता है, तब आप क्यों नहीं बोलते? क्या ये आज़ादारी पर हमला नहीं है? हम भी आपको कहते हैं कि अभी तक हमने आपको हल्की डोज दी है कि आप जो मैदान हमारे लिए तैयार करेंगे, हम उस मैदान में नहीं उतरेंगे। खुदा का मकर देखें कि किस तरह से लोग पूरी कौम उस्ताद के दिफा के लिए निकल खड़ी हुई। गुज़श्ता हफ्ते जाफरिया कॉलोनी लाहौर में राजा नासिर राजपूत साहिब ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अजीम उसवा के मौजू पर तकरीर करनी थी, लेकिन अमलन उस तकरीर में बनु उमैया के उसवे को अपनाया गया। क्योंकि जिस तरह बनु उमैया मिंबर रसूल का इस्तेमाल करके आले रसूल की तौहीन करते थे, आपने भी बनु उमैया की पैरवी करते हुए मिंबर रसूल का इस्तेमाल करके आले रसूल की तौहीन की है। इस तौहीन के बाद न सिर्फ पाकिस्तान से बल्कि पूरी दुनिया के मोमिनीन की तरफ से आपके खिलाफ रद्द अमल आया और आपकी इस गैर संजीदा गुफ्तगू की पुरजोर मजम्मत की। सिर्फ यही नहीं बल्कि आपकी पार्टी के अफराद ने आपकी इस बेबुनियाद और गैर संजीदा गुफ्तगू पर इजहार बेजारी व आपकी पार्टी से लाताल्लुकी का इजहार किया है। और अहम बात यह है कि अब ये उस्ताद मोहतरम सैयद जवाद नकवी के बुग़्ज़ में सब मिलकर खुलकर सामने आ रहे हैं और अपने आप को बेनकाब कर रहे हैं कि जब इन्होंने देखा कि कुछ नहीं बिगाड़ सकते तो तौहीन पर उतर आए। इनकी ये वीडियो टोटल 1 घंटा 28 मिनट की है। उसमें पूरा 1 घंटा आले रसूल व फरजंदे ज़हरा की तौहीन करते रहे और इस मजलिस का जो उन्वान था उसको पूरे 5 मिनट भी नहीं दिए। और ये गुफ्तगू इतनी गैर संजीदा और बेरब्त गुफ्तगू है कि कोई भी बात कहीं से भी शुरू कर देते हैं। जनाब बस करो, बस करो। राजा साहिब, आपको एक और बात से आगाह कर दूं कि कौम ने अभी आपसे मुसादरा भी करना है कि जो माल आप इमाम के नाम पर इलेक्शन पर खर्च करने के लिए लोगों से बटोरते थे, रावलपिंडी में यूनिवर्सिटी बनाने के नाम पर मोमिनीन से जो पैसे बटोरते थे, कौम इसका हिसाब मांग रही है। उस्ताद मोहतरम से दुश्मनी की एक वजह यह भी है कि अब उस्ताद ने जो 10 सालों में काम किया है, मिल्लत तशय्युअ को इज्जत बख्शी है, शौरो बेदारी दिया है, तो कौम आपसे सवाल कर रही है कि आपने इतने सालों में क्या किया। आप और आप जैसों को अब यही पड़ गई है कि कौम अब मुसादरा पर उतर आई है और सवाल कर रही है कि आपने कौम के लिए क्या किया है। क़यामत वाले दिन क्या कौम आपको दुनिया में ढूंढ रही है। और वैसे भी कौम को पता है कि आप बनी गाला और लाशों पर सियासत करने के अलावा और कहीं नजर नहीं है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बनी गाला में MWM के सरबराह राजा नासिर अब्बास अपने वफ्द के हमरा मुलाकात की। MWM यहाँ पर एक बात वाज़े करता चलूं कि हमें कहा जाता है कि आप शख्सियत परस्त हैं, तो आपको बताता चलूं कि जब शख्सियत इस्लाम की बका का सतून बन जाए, इस्लाम में जम हो जाए, तो फिर दिफा शख्सियत का नहीं होता, बल्कि दरअसल वो दिफा इस्लाम व इनकलाब व तालीमात इस्लामी व तशय्युअ का दिफा होता है। एक दफा उस्ताद मोहतरम से पूछा गया कि आप रहबर का दिफा क्यों करते हैं, तो उसके जवाब में जो उस्ताद ने फरमाया उसका मफहूम यहाँ पर बयान करता चलूं कि आज जो मिल्लत तशय्युअ की इज्जत है, आज जो तशय्युअ बाकी है इज्जत के साथ, वो इस सतून की वजह से बाकी है। अगर कोई इस सतून को मुनहदिम करने की कोशिश करेगा तो दरअसल वो इस्लाम को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है। इसलिए आज उस्ताद मोहतरम मिल्लत तशय्युअ का चेहरा है, उनका मुवक्किफ मिल्लत तशय्युअ का मुवक्किफ समझा जाता है, इसलिए लोग उस्ताद मोहतरम का दिफा कर रहे हैं। और वो दिफा
دراصل اسلام کا دفاع ہے، تشیع کا دفاع ہے، کیونکہ آپ فخر تشیع و عالم بعمل و عالم ربانی و مرد میدان ہیں، اور جب آپ جیسے درباری علماء تشیع کے خلاف بولیں گے تو ہم بحیثیت قوم تشیع کا دفاع واجب سمجھتے ہیں، اور ویسے بھی آپ اور آپ جیسوں کی بات کون سنتا ہے؟ اب استاد محترم کا موقف تشیع کا موقف سمجھا جاتا ہے، نہ صرف پاکستان میں بلکہ عالمی سطح پر بھی۔ بس کرو، بس کرو، پھر میں کہتا ہوں بس کرو۔ پہلے ذہن میں یہ سوال آتا تھا کہ کیسے کوفہ و مکہ و مدینہ کے علماء نے امام کا ساتھ نہیں دیا؟ ان علماء نے امام کا ساتھ بھی نہیں دیا اور قتل کے فتوے بھی دیے اور قتل کرنے کے لیے میدان میں آ گئے، لیکن اب سب سمجھ آتا ہے کیونکہ اس کا عملی نمونہ آج ہم دیکھ رہے ہیں۔ اس طرح کی بہت ساری مثالیں ہیں۔ سب سے بڑی مثال واقعہ کربلا ہے کہ اس میں آپ جیسے بہت سارے کوفی کردار پائے جاتے ہیں۔ ایک اور مثال علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی ہے کہ جو نظریہ و تفکر انہوں نے پیش کیا، اس دور کے علماء و مفتیان نے علامہ پر کفر کے فتوے لگائے۔ اسی طرح سے اور بہت ساری شخصیات ہیں، شہید باقر الصدر، ملا صدرہ اور امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کو قم و نجف کے علماء فلسفہ پڑھنے پر کافر سمجھتے تھے، اور امام نے طاغوت کے خلاف قیام کیا اور سب درباری علماء امام کے خلاف ہو گئے، اور آج بھی ہم یہی دیکھ رہے ہیں۔ اور یہی صورتحال شہید مطہری رحمۃ اللہ علیہ، آپ حاسدوں اور درباری علماء کے حسد کا شکار ہوئے۔ جس طرح سے کہا جا رہا ہے کہ استاد محترم شیعہ ہی نہیں ہیں، تو یہ تہمتیں نئی نہیں ہیں۔ علامہ شہید عارف الحسینی پر بھی یہی تہمت لگائی جاتی تھی، اور قوم کو پتہ ہونا چاہیے کہ شہید کے قتل میں یہی نام نہاد و مفاد پرست درباری علماء ملوث تھے۔ لیکن ہمیں راجہ صاحب کی اس گفتگو پر کوئی تعجب نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جو کچھ برتن کے اندر ہوتا ہے وہی برتن سے باہر چھلکتا ہے۔ البتہ یہ بات بڑی واضح اور روشن ہو گئی، وہ لوگ کہ جو ان کی شخصیت کو نہیں پہچانتے تھے، میرے خیال میں اب ان کے لیے اس کے بعد شخصیت واضح ہو جانی چاہیے۔ کوشش کرتے ہیں کہ مولا حسین علیہ السلام کے ان کلمات سے کچھ سیکھیں جو مدینہ سے لے کر کربلا تک آپ نے ارشاد فرمائے، لیکن آپ نے ان کلمات کو بیان کرنے کے بجائے آل رسول کی توہین کی پوری کوشش کی ہے، اور آپ نے تو ائمہ کی توہین بھی کی ہے کہ آپ امام کے نام پر، امام کے منبر پر امام کے کلمات بیان کرنے کے بجائے امام کی اولاد کو متہم کر رہے ہیں۔ چونکہ ہم پر ہر طرف سے ہجوم ہے۔ آپ نے کہا کہ ہم پر ہر طرف سے ہجوم ہے۔ ہجوم تو آپ اور آپ جیسے درباری علماء استاد کے خلاف یکجا ہو گئے ہیں۔ جواد نقوی، جواد نقوی، اور وہ پھر جواد نقوی کی جواد نقوی، جواد نقوی، جواد نقوی، جواد نقوی، جواد نقوی۔ اور ابھی قوم کو سب کچھ نظر آ رہا ہے۔ کبھی کوئی اٹھ کے کہتا ہے کہ میں چیلنج کرتا ہوں، کبھی کوئی اٹھ کے کہتا ہے کہ وہ شیعہ نہیں ہے، کبھی کوئی اٹھ کے کہتا ہے کہ فلاں کر دیا، فلاں کر دیا۔ کچھ ایسے گھس بیٹھیے ہیں جو اندر سے حملہ ور ہیں، اور کچھ انہی کا بلڈ گروپ رکھنے والے بیرونی ابلیس زادے ہیں جو ہم پر حملہ ور ہیں۔ آپ نے کہا گھس بیٹھیے، گھس بیٹھیے تو مجھے آپ لگتے ہیں کہ جو اربعین کے قریب آ کر ماحول کو خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ماحول میں بدمزگی پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جو MI6 اور CI کے گھس بیٹھیے پاکستان میں موجود ہیں اور تفرقہ پھیلاتے ہیں، آپ ان کی پشت پناہی کرتے ہیں، ان کو میٹنگز میں بلا کر خاطرداری کرتے ہیں۔ سب کو پتا ہے کہ گھس بیٹھیا کون ہے، پشت پناہ کون ہے۔ بلڈ گروپ میرے خیال سے آپ کا ان کے ساتھ بالکل میچ کرتا ہے جن کے ساتھ آپ اٹھتے بیٹھتے ہیں۔ دیکھ لیں، زرداری، عمران خان، شیخ رشید۔ ہم نہیں چاہتے تھے اور میں نہیں چاہتا۔ آپ نے کہا کہ ہم نہیں چاہتے تھے، پھر کہا میں نہیں چاہتا تھا۔ مجھے لگتا ہے آپ بوکھلا گئے ہیں۔ آپ نے پہلے کہا ہم نہیں چاہتے تھے، پھر کہا میں نہیں چاہتا تھا، یعنی کہ جو کچھ بھی آپ کر رہے ہیں یہ صرف آپ نہیں ہیں بلکہ آپ کے علاوہ بھی اور بہت سارے ہیں، جیسے کہ واقعہ ایسا ہی ہے۔ اور یہاں پر آپ کو ہم کا لفظ استعمال کرنا چاہیے کیونکہ آپ کے پیچھے اور بہت سارے ہیں جو استاد کے خلاف کام کر رہے ہیں، اور اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آپ کے پیچھے کچھ اور افراد بھی ہیں جو آپ سے یہ کروا رہے ہیں۔ واقعاً آج تک آپ نے دیکھو کوشش یہی رکھی ہے کہ بیرونی دشمن کے مقابلے میں کھڑا ہوا جائے۔ کہاں خامیاں نہیں ہیں، کہاں کمیاں نہیں ہیں، کہاں کوتاہیاں نہیں ہیں، ہم معصوم ہیں۔
آپ نے کہا کہ ہم معصوم تھوڑی ہیں، کہاں خامیاں نہیں ہیں، کہاں خطائیں نہیں ہیں. یعنی آپ کو اپنا بہتر پتا ہے کہ آپ نے ملت تشیع کے ساتھ کیا کیا غداریاں کی ہیں اور طاغوت کے ساتھ مل بیٹھتے ہیں اور شہداء کے نام پر اپنی سیاست چمکاتے ہیں. اصلاح کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے؟ گالیاں دے کر، توہین کر کے ذریعے. آپ نے کہا کہ اصلاح کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے؟ توہین، گالیاں، بدتمیزی. یہ تو آپ خود کر رہے ہیں. پورا 1 گھنٹہ توہین و بدتمیزی و جھوٹ و بہتان تو آپ نے کیا ہے. آپ اس بات کا جواب دیں. اول تو آپ کی اصلاح و مشورے کی ضرورت نہیں ہے، اور اگر آپ کر رہے ہیں تو بدتمیزی توہین کے ذریعے سے خود اس کے مرتکب ہو رہے ہیں. حکمت اور دانائی کے ساتھ اور واضح حسن کے ساتھ اللہ کی طرف بلاؤ، اچھائی کی طرف بلاؤ. استاد محترم نے حکمت و دانائی کے ساتھ سب کچھ کیا. استاد محترم کے ہزاروں گھنٹوں پر مشتمل معارف اسلامی و متعدد موضوعات پر دروس موجود ہیں، کیونکہ استاد نے قوم کی پرورش و شعور و بیداری کے لیے یہ پلاننگ بہت پہلے سے شروع کی تھی، اور یہ آج سرمایہ ہمارے پاس موجود ہے. اور 10 سال میں اتنے عظیم کارنامے انجام دیے. یہ حکمت و دانائی کے ساتھ تھا. آپ میں حکمت و دانائی ہوتی تو آج آپ کے پلے کچھ ہوتا. لیکن جن کے ساتھ وہ چھوٹا پلا بڑا ہوا ہے وہ زیادہ اس کو جانتے ہیں. آپ نے کہا 7 پلے بڑے، سب کچھ پتہ ہے. میرے خیال سے استاد محترم آغا توقیر عباس صاحب کو چاہیے کہ آپ کے سارے پول کھول دیں کہ آپ قوم میں کیا کیا کرتے تھے. میں نے تو سنا ہے کہ آپ پڑھنے کے بجائے ٹیلی پیتھی بھی سیکھتے رہے. میرے خیال سے قوم کو قابو کرنے کا شوق آپ کو شروع سے ہی تھا. تو آپ اتنے بڑے پیر نہ بنے کہ آپ کے مرید آپ کو مرید بن گئے ہوئے ہیں، لیکن ہم آپ کو شروع سے جانتے ہیں. الحمدللہ استاد محترم ہمارے پیر ہیں، مرشد ہیں، کیونکہ انہوں نے پاکستانی قوم کو، تشیع کو، اتحاد امت کو، عزاداری کو اور قوم کی شخصیت کو رشد دی ہے، ہمارے شعور کو رشد دی ہے. اس لیے ہمیں فخر ہے کہ استاد محترم ہمارے پیر و مرشد ہیں. آپ اگلی بات کرو. جب ہماری زبان کھلی تو تم باہر نہیں نکل سکو گے. چپ رہو. میرے خیال سے آپ نے جو زبان کھولی ہے، قوم نے جو رد عمل دکھایا ہے، اب آپ باہر نکلنے کے قابل نہیں رہے. حضرت آدم کی توہین، حضرت آدم کی توہین، انبیاء کی توہین، اور یہ تہمت لگانا کہ استاد محترم سید جواد نقوی حافظہ اللہ عصمت انبیاء کے قائل نہیں ہیں. کاش آپ نے قرآن سے ہی پڑھا ہوتا تو آپ کو یہ مسئلہ سمجھ آ جاتا. دوسری بات یہ کہ کوئی بھی ابھی تک یہ ثابت نہیں کر سکا کہ استاد محترم نے توہین کی ہے. صرف افواہیں و پروپیگنڈا ہے. سنی سنائی باتوں پر کان دھرتے ہیں. یہاں پر میں مختصر سا بیان کرتا چلوں کہ استاد محترم عصمت انبیاء و ائمہ کے بارے میں کیا نظریہ ہے. سب سے پہلے عصمت کے قرآنی معنی دیکھ لیتے ہیں. خداوند تبارک و تعالیٰ نے عصمت اور عصمت سے نکلے ہوئے الفاظ کا ذکر فرمایا ہے، جیسے اعتصام، استعصام، عاصم، یعصم. خب یہ وہ الفاظ ہیں جو لفظ عصمت سے عین، صاد، میم، تے، ان 4 حرفی لفظ سے، اصل 3 حرفی ہے، عصمہ، عین، صاد، میم اصل لفظ عربی کا، لیکن اس سے جب مصدر بنتا ہے تو عصمت 4 حرفی لفظ بن جاتا ہے. اس کا مطلب، عصمت کا مطلب ہوتا ہے حفاظت. عصمت کا قرآنی مطلب بھی حفاظت ہے اور لغوی معنی بھی، عربی لفظ ہے، لغت میں بھی اس کا مطلب حفاظت ہی ہوتا ہے. عصمت یعنی حفاظت، معصوم، محفوظ. اللہ نے جن کو معصوم بنایا یعنی ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے حفاظت کی ایسی تدبیر کی، حفاظت کا ایسا بندوبست کیا، حفاظت کا ایسا اہتمام کیا کہ جن چیزوں سے اللہ نے انہیں بچانا ہے، محفوظ رکھنا ہے، ان تمام چیزوں سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر، معصوم کے اندر وہ صفات رکھ دی ہیں بچنے کے لیے، محفوظ رہنے کے لیے. عصمت کے قرآنی معنی حفاظت کے ہیں اور عصمت کے درجے ہیں. جیسے ہم کہتے ہیں کہ معصوم بچہ ہے، یا جیسے ہم خبروں میں سنتے ہیں کہ عصمت دری کی گئی خواتین کی، تو یہ عصمت کے درجے ہیں مختلف. عصمت کا قرآنی معنی حفاظت ہے. قرآن میں متعدد جگہوں پر یہ لفظ استعمال ہوا ہے. حفاظت کے لیے، امت کی حفاظت کے لیے. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا. وَاعْتَصِمُوا، اللہ کی رسی تھامنا نہیں ہے، عصمت سے اعتصام بنا ہے. اور امت کے فرائض میں سے، واجبات میں سے ایک کام اعتصام ہے. اعتصام عربی لفظ ہے، عصمت سے نکلا ہے. عصمت تحفظ کو کہتے ہیں. اعتصام تحفظ اختیار کرنا عربی لفظ ہوتا ہے. حفاظتی ذریعہ اختیار کرنا، تحفظ کا ارادہ کرنا، تحفظ کی نیت کرنا، تحفظ کے لیے قدم اٹھانا، حفاظت کے لیے باقاعدہ فراہم شدہ تمام چیزیں بروئے کار لانا، اس کو کہتے ہیں اعتصام. تھامنے کو نہیں کہتے. اعتصام کا مطلب ہوتا ہے حفاظتی ذریعہ اپنانا، حفاظت کا ارادہ کرنا، حفاظت کا اقدام کرنا. عزیزان، عصمت کو قرآن سے سمجھیں ہم.
इसमत लाजमी है हादी के अंदर, मुरब्बी के अंदर, मुअल्लिम के अंदर, इलाही पेशवा के अंदर। और क्यों जरूरी है? ताकि उनकी मामूरियत, वो फरीजा और वो अहद जो अल्लाह ने उनसे लिया है, उसकी अदायगी के लिए इस्मत जरूरी है। इसलिए कि उन्होंने वो वस्फ जो अल्लाह से लिया है, अब वास्ता बनना है, उसी हालत में उम्मत को लेकर आना है। मैं अगर मुख्तसर करके मतलब को खुलासा करके पेश करूं तो यूं अर्ज करता हूं, अल्लाह ने अंबिया को मासूम बनाया, आइम्मा को मासूम बनाया, हजरत सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह ताला अलैहा को मासूम बनाया। क्यों बनाया? न उम्मत से दूरी के लिए और उम्मत से फासले के लिए, बल्कि इसलिए कि इन्होंने अब ये अल्लाह के बनाए हुए मासूम हैं और इन्होंने उम्मत को इस मासूमियत तक पहुंचाना है, उम्मत को मासूमियत अता करनी है और उम्मत को मासूमियत का रास्ता दिखाना है और उम्मत को इस्मत की राहों पर रहनुमाई करनी है। लेकिन ये उस सूरत में हमें बात समझ में आएगी जब हम इस्मत को कुरान करीम से समझें। हम उस्ताद मोहतरम ना सिर्फ इस्मत अंबिया व मासूमीन अलैहिस्सलाम की इस्मत के कायल हैं, बल्कि उस्ताद मोहतरम का नजरिया जो हक पर मबनी है, इस तरह से इल्म अंबिया व आइमा, किरदार व सीरत, अक़वाल व फ़ेल, सब कुछ उम्मत की हिदायत के लिए है, अल्लाह की तरफ से उम्मत के लिए अमानत है। जिस तरह से आइमा की सिफात व शुजाअत व सदाकत व इल्म उम्मत के लिए है और उम्मत में मुंतकिल होनी है ये सारी चीजें, इसी तरह से इस्मत भी खुदा का अतिया है, इस्मत भी उम्मत में मुंतकिल होनी है। उम्मत ने अपने सियासी निज़ाम में, अपनी जिंदगी में, अपने तालीमी निज़ाम में, इक़्तिसादी निज़ाम में, मईशती निज़ाम में, अपनी ज़िंदगी के हर इनफरादी व इज्तिमाई पहलू में इस्मत इख्तियार करनी है और वो इस्मत हमें आइमा व अंबिया के दर से मिलेगी। इस बारे में एक अलग से तफसीली गुफ्तगू की जाएगी क्योंकि आप खुद भी कंफ्यूज हैं और कौम को भी कंफ्यूज करने की कोशिश कर रहे हैं। हज़रत मुख्तार की तौहीन। रही बात जनाब मुख्तार की, अव्वल तो ये कि उस्ताद मोहतरम ने आज तक किसी की तौहीन नहीं की। उस्ताद मोहतरम तो दुश्मन को भी आप कहकर पुकारते हैं, आपकी तरह बदतमीजी व तौहीन नहीं करते। मैं फिर कहता हूँ, जब तूने और मुख्तार के बारे में उस्ताद ने वही बयान किया है जो तारीख में लिखा है। शहीद मुताहिरी रहमतुल्लाह अलैह की किताब सीरत आले मोहम्मद, जिसका उर्दू तर्जुमा भी हुआ है, उसमें ये लिखा है। आप इस बारे में क्या कहते हैं? फुकार मराजे की तौहीन, अज़ादारों की तौहीन, रहबर के फतवे के खिलाफ अमल करना, क्या ये रहबर की तौहीन नहीं है? क्या ये फुकाहा व मराजे की तौहीन नहीं है? वो जो फुकाहा व मराजे की तौहीन करते हैं, आप उनकी पुष्ट पनाही करते हैं, खुल्लम खुला सपोर्ट करते हैं, उनको मीटिंग्स में बुलाते हैं। राजा साहब की ये अबू ज़र गाली के साथ एक ये तस्वीर है कि जिसने खुल्लम खुला रहबरियत की तौहीन की, फुकाहा व मराजे की तौहीन की, और आप इनकी पुष्ट पनाही करते हैं। मेरे ख्याल से इन सब के पीछे आप भी थे, क्योंकि आपने एक जगह पर कहा है कि मैं काफी अरसे से नहीं बोल रहा था, यानी आप पहले किसी और को इस्तेमाल कर रहे थे सैयद के खिलाफ। जब देखा कि कुछ नहीं बिगाड़ सकते तो इस वहमो गुमान के साथ कि मैं कुछ कहूंगा, मैं कुछ बोलूंगा, उसका असर होगा, तब कि आपकी ये खाम ख्याली थी। बस करो, बस करो। मौलाना हसन जफर नकवी इसके बावजदाद का पता पर सगीर में आए और लखनऊ जैसा इल्मी मरकज बनाया। यहाँ पर मौलाना हसन जफर नकवी की बात कहाँ से अटकती? ये जो आप बातें करते हो ना कि फला मौलाना के आबा व अजदाद वो थे, गुफरान माप थे, फला थे, हम अगर चाहें ना इन सब का चिट्ठा पट्टा खोल सकते, लेकिन वो मरहूम चले गए दुनिया से, अभी कोई फायदा नहीं है। उनकी आल को देख ले इस वक्त क्या कर रही है वहाँ पर, योगी के और मोदी की बारगाह में जा करके बैठे हुए हैं, किस तरह से शीयत को बदनाम करके रखा हुआ है। उन्हीं के घर के जो नाम निहात उलमा है उन्होंने वहाँ पर, देख लें आप क्या कर रहे हैं वहाँ पर, क्या हाल है मुसलमानों का, कितनी जिल्लत और कितनी रुसवाई वहाँ उनकी आल में देख लें। हम उनकी बात नहीं करते, वो मरहूम अल्लाह उन पर रहमत करे, जो कुछ भी किया उन्होंने, वो चले गए। बस करो, सब्र करो, रुको जरा, हम ही बता देते हैं। ये हैं मौलाना हसन जफर नकवी साहब, जिनको इमरान खान का जलसा नौज़ बिल्लाह आज की करबला लगता है, वहाँ पर मौजूद बूढ़े हबीब इब्न मज़ाहिर लगते हैं। अस्तग़फिरुल्लाह, नऊज़ बिल्लाह। मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ बैठा हुआ 80 साल का फर्द भी हबीब इब्न मज़ाहिर की तरह करबलाए अस्र में आ गया है। नाम नेहाद जो मौलवी बने हुए हैं, क्या इनको ये तौहीन नजर नहीं आती? इस पर तो बिल्कुल नहीं बोलते। चूँकि कुछ दिनों पहले जनाब ने उस्ताद मोहतरम की तौहीन की थी और इस पर आवाम का शदीद रद्द अमल जाहिर हुआ था। लगता है कि आपको उसका काफी दुख है। हमारे वो दोस्तान भी इस बात को साबित करेंगे और इस पर गवाही देंगे कि ज़माने तालिब इल्म में जिस वक्त ये भी मौजूद थे, हम भी मौजूद थे, किसी शख्स ने सैयद हसन जफर नकवी के हाथ में किताब नहीं देखी थी। आप भी अपने बावजदाद का बताओ, कौन है वो?
میں نے سنا تھا کہ آپ سادات کی بڑی عزت کرتے ہیں. استاد کے آباء و اجداد تو علی بن ابی طالب علیہ السلام ہیں اور آل رسول ہیں اور زند زہرا ہیں. آپ کے آباء و اجداد کون تھے؟ آپ نے آگے خود کہا کہ ہم راجپوت ہیں، یعنی راجاؤں کی اولاد ہیں. اب اس سے آگے میں نہیں بتاؤں گا، بلکہ سامعین سے اور آپ سے بھی کہوں گا کہ آپ تاریخ خود پڑھ لیں، یا شاید آپ کو پتا ہو. میں بولوں گا تو شاید آپ کی توہین ہو جائے، کی شان میں گستاخی ہو جائے گی. اس لیے سامعین سے گزارش ہے کہ آپ خود تاریخ کا مطالعہ کریں. ہم کسی کے آباء و اجداد کو درمیان میں نہیں لے آتے اور نہ ہی یہ درست طریقہ ہے یہ راستہ اپنانا بقول پدرم سلطان بود. ہم تو اس بات کے دائی اور حامی ہیں کہ پدرم سلطان بود والی منطق نہیں چلے گی. آپ خود بتائیں کہ آپ کیا ہیں. آپ اپنی شخصیت اور اپنی حیثیت کو سامنے لے آئیں، اپنے کارنامے کو، اپنے ہنر کو، اپنی خدمات کو سامنے لے آئیں تاکہ لوگ ان کو دیکھیں، سنیں، پھر اس کے اوپر ان کے مطابق ان کے بارے میں رائے قائم کریں. لہذا بس کرو ان یتیمان آل محمد پر رحم کرو. نہیں معلوم کہ آپ یتیمان آل محمد سے کون مراد لے رہے ہیں، لیکن شہید حسینی کی شہادت کے بعد یہ ملت یتیم اس یتیم قوم کا مال خوب لوٹا، خوب کھایا. لیکن استاد محترم نے آ کر ان یتیمان کے سر پر دستے شفقت رکھا، پرورش کی، قوم کو شعور دیا، بیدار کیا، قوم کے لیے اتنے بڑے بڑے ادارے بنائے. اور جب استاد محترم نے انہی یتیموں کا لوٹا ہوا مال واپس کرنے کی بات کی، آپ اور آپ جیسے غصے میں آ گئے. میرے خیال سے سب کو سب سے زیادہ اسی بات کا غصہ ہے. استاد محترم نے مصادرہ کی بحث کو زندہ کیا. یہ تکفیریوں کے مقابلے میں کھڑے ہوں. تکفیریوں کے ساتھ تو آپ ہیں. آپ کی سیاست معاویہ، آپ کا دین، آپ کا ایمان طالبان خان کے ساتھ ہے. اور عمران خان نے واضح کہا تھا کہ میں پاکستان میں معاویہ کا نظام لاگو کروں گا. اور سب جانتے ہیں کہ قتل تشیع میں اس کا بھی ہاتھ ہے. استاد محترم نے پاکستان میں اتحاد امت قائم کر کے تکفیریوں کو ناکو چنے چبوائے ہیں. چیخو پکار سب نے سنی ہے. ایک ویڈیو کلپ میں یہ بتاؤں گا کہ اس جواب لطفی جیسے اس شخص نے جس نے اتحاد امت کی بات کر کے سب کو جمع کر کے ان کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر امت پر اتحاد کی بات کی ہے. اور ہر سال محرم سے پہلے آپ اور آپ جیسے MI6 کے کارندے تفرقہ پھیلانے والے شیعہ کو قتل کرنے کا جواز فراہم کرنے والوں کو آپ کھلم کھلا سپورٹ کرتے ہیں. تکفیریوں کے ساتھ تو آپ ہیں کہ چلو ادھر سے جواز فراہم میں کرتا ہوں، آپ شیعوں کو قتل کرو. تو پھر وہی شیعہ جو آپ اور آپ جیسوں کی وجہ سے شہید ہو جاتے ہیں اور پھر انہی کی لاشوں پر آپ سیاست کرتے ہیں. شیعہ کے انہوں نے شہید کیے ہیں پشاور میں بھی. اس سے پہلے ایک مجھے یاد ہے امام بارگاہ پہ اٹیک ہوا. بس کرو ایسے نہ کرو. لیکن کسی کو حق نہیں ہے دوسروں پر اپنی رائے ٹھوسے. آپ نے صحیح کہا، آپ اپنی رائے دوسروں پر نہیں ٹھوس سکتے. آپ اپنی رائے اب دوسروں پر کیوں ٹھوس رہے ہیں؟ آپ کی رائے یہ ہے کہ یہ نظام جمہوریت نظام ولی فقی ہے. استغفر اللہ. اسلام کا جو سیاسی نظریہ ہے وہ ولایت فقی کی صورت میں موجود ہے. کیا آپ کا اشارہ ایران کے نظام کی طرف ہے؟ دیکھیے ہم شیعہ ہیں نا، اہل تشیع ہیں، ٹھیک ہے، اور مسلمان ہیں. اسلام کے اندر دین اور سیاست اکٹھے ہیں. یہ دین اور سیاست اکٹھے ہیں، اس کو ہم ولایت فقی کہتے ہیں. یعنی ایک ایسے عادل فقی اور عالم کی رہبری اور قیادت میں حکومت قائم ہو جہاں دین اور سیاست اکٹھے ہوں. پاکستان کا آئین اور دستور بھی دین اور سیاست کی وحدت کا اعلان کرتا ہے، کیونکہ دین اور سیاست میں کیا ہوتا ہے؟ حاکمیت اعلیٰ اللہ کی ہے. جہاں سیکولرزم اور لبرلزم ہوتا ہے وہاں کی یہ کہا جاتا ہے کہ جمہور کی حکومت جمہور کے ذریعے جمہور پر. لیکن پاکستان کا دستور یہ نہیں کہتا کہ عوام کی حکومت عوام کے ذریعے عوام پر. پاکستان کا دستور یہ کہتا ہے کہ حاکمیت اعلیٰ اللہ کی ہے اور قانون کے ماخذ میں قرآن و سنت ہیں. اللہ کی حکومت ہے منتخب نمائندوں کے ذریعے عوام کے اوپر. اسی سوچ اور فکر کو نام ولایت فقی بھی کہا جا سکتا ہے. پاکستان کا آئین بھی یہی کہہ رہا ہے علامہ صاحب کہ اقتدار اعلیٰ کا مالک اللہ ہے جی، اور اقتدار اعلیٰ امانت ہوگا عوام کے منتخب نمائندوں کے پاس. صحیح ہے. تو پاکستان میں تو نظام موجود ہے جس کی آپ تعریف کر رہے ہیں. یہی ہے نا، یہ اسی کو ولایت فقی کہتے ہیں اصطلاحات میں نا. اسی کو ولایت فقی کہتے ہیں. ولایت فقی میں کیا کہا جاتا ہے؟ حاکمیت اعلیٰ اللہ کی ہے اور منتخب نمائندے جو ہیں وہ اللہ کے قانون کو نافذ کریں. آپ کی رائے کے مطابق عمران خان کہ جس نے شہید سلیمانی کی شہادت پر ٹرمپ کو مبارکباد دی، سلمان رشدی پر حملے کی مذمت کی،
और शिया कौम को ब्लैक मेलर कहा, शिया कौम को कत्ल करने में जिसका हाथ है, पूरे मुल्क को, ममलिकत को तबाह करने का जिसका सबसे बड़ा किरदार है, आप इसको वली फकीह मानते हैं। ये आपकी राय है। आपकी राय ये है कि गालिबा नुसैरी मुसलमान हैं, शिया हैं, लेकिन आयमा की ये राय नहीं है। आपकी राय के मुताबिक जमहूरियत आपका निज़ाम है, जबकि हमारी राय के मुताबिक विलायत अली व इमामत हमारा निज़ाम है। आपकी राय ये है कि रावलपिंडी में यूनिवर्सिटी बनाने के नाम पर मोमिनीन से डॉलर्स मंगवा कर खाना दुरुस्त है, ये आपकी राय है। आपने सही कहा कि अपनी राय किसी पर नहीं ठूंसी जा सकती, और आप अपनी आरा दूसरों पर क्यों ठूंस रहे हैं? शिया मजहब कौन सा हो सकता है जो हमारे 1000 अगर उलमा है, जो 990, 95, 98 कहेंगे वो शिया मजहब होगा। जो 1-2 कहेंगे वो उनकी राय होगी, वो शिया मजहब की राय नहीं होगी। यहाँ पर आपने वाजे कर दिया कि आप किस मकतब के पैरोकार हैं। जहाँ अक्सरियत होगी आप वहाँ होंगे। मुआविया के साथ अक्सरियत थी, इसलिए आज आप मुआविया के निज़ाम कायम करने वालों के साथ हैं, यानी इमरान खान। आप तो इमाम ज़माना व आइमा अलैहिमुस्सलाम की भी तौहीन कर रहे हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के साथ अक्सरियत नहीं थी, अंबिया के साथ अक्सरियत नहीं थी, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ अक्सरियत नहीं थी। इमाम के दौर में मुज्तहिदीन व फुक़हा मौजूद थे। अक्सर फुक़हा उस दौर के कुछ और कह रहे थे, लेकिन तन्हा इमाम कुछ और फरमा रहे थे। आपके नज़दीक, आपकी मंतिक के मुताबिक नऊज़ बिल्लाह इमाम गलती पर थे और बाकी सब मक्का व मदीना व कूफा के उलमा ठीक थे। अक्सरियत बनु अब्बास के साथ ही इमाम सादिक अलैहिस्सलाम के दौर में, और इमाम 17 की तलाश में थे। इसी तरह से इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के साथ कितने थे और मुख्तार के साथ कितने थे? ज़ाहिर है मुख्तार के साथ ज्यादा थे। तो आपकी मंतिक के मुताबिक इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम नऊज़ बिल्लाह हक पर नहीं थे, क्योंकि अक्सरियत इनके साथ नहीं थे। आप तौहीन इमाम व तौहीन इमामत के मुर्तकिब हुए हैं। अज़ादारी पर हमला, अज़ादारों पर हमला, अज़ादारी पर हमला, वो तो आप कर रहे हैं। अज़ादारी के नाम पर कारोबार चमकाते हैं और कारोबार करने वालों को सपोर्ट करते हैं। क्या इक़दाम किया है आपने? आपने अज़ादारी के लिए क्या किया है अब तक? तो नंगे होकर मातम करके और जंजीर जनी को प्रमोट करके फुक़हा व तशय्युअ की तौहीन कर रहे हैं। नुसैरी व गालिब मिंबर पर आकर नाचते गाते हैं, आपके सामने ये कुछ होता है, तब आप क्यों नहीं बोलते? क्या ये अज़ादारी पर हमला नहीं है? हम पागल नहीं, मजनून नहीं, बेवकूफ नहीं। ठंडा चुभ जाए दर्द दे, स्टिंगिंग पेन, शक शक शक, हाय हाय। श्रीमान जाके देखो जरा लबनान वाले, क्या बात, अल्लाह किस तरह तलवार मार देंगे। श्रीमान हम बहाते हैं फकत ये सोचकर अपना लहू, हम बहाते हैं फकत ये सोचकर अपना लहू। क्यों? फातिमा खुश है तो मातमदार मर सकता नहीं। अय्याम फातिमी मलांग देखेंगे, मलांग अच्छा मैं तुसी भी गए हो किबला, जून जुलाई अग नजर आ रही, मलांग कर रहे, जाओ ली जाओ, नुकीले पत्थर में मलांग कर रहे, जाओ ली जाओ ली। आपको ये नजर नहीं आता क्योंकि आप खुद पुश्तिबान हैं इनके, इसलिए आप इनके खिलाफ नहीं बोलते, इनको सपोर्ट करते हैं। जैसी आज़ादारी उर्वतुल वुस्का में बपा की जाती है, ऐसी पूरे पाकिस्तान में नहीं की जाती। और ये जो आपको उर्वतुल वुस्का की सूरत में, मुल्क किताब की सूरत में, और जितने भी इदारे उस्ताद मुहतरम ने बनाए हैं, ये सब हकीकी आज़ादारी का नतीजा है। अमली आज़ादारी का नतीजा सारी दुनिया के सामने है। तेरा गम दिल पर मेरे है रकम, या हुसैन मुझ पर रब का है करम, या हुसैन तस्बीह है दिल, या हुसैन या हुसैन या हुसैन। इन यतीमान आले मोहम्मद पर हमला, तुम्हारा दिल ठंडा नहीं हुआ? इन्होंने 20,000 से ज्यादा जनाजे उठाए हैं। दिल तो आपका ठंडा नहीं हुआ शिया के कत्ल का जवाब फराहम कर करके, मिल्लत का पैसा खा खा कर, मिल्लत का प्रेशर लीक करके। आप और आप जैसों का दिल अभी तक ठंडा नहीं हुआ लाशों पर सियासत कर करके। मांगते नहीं हैं, मांगा ही तो है आपने अब तक। कभी इमरान खान के पास मांगने के लिए जा रहे हैं, कभी जरदारी के पास जा रहे हैं, कभी किसी के पास जा रहे हैं। मोमिनीन से पैसा बटोरते हैं दीन के नाम पर, तशय्युअ के नाम पर, और कहाँ लगाते हैं? तागूत के निजाम को तकवीयत करने के लिए। लोगों से मदरसे व यूनिवर्सिटी के नाम पर पैसा लेकर कहाँ खर्च करते हैं?
جو حلال کی کمائی سے اپنا پیسہ جمع کرتے ہیں اور مولا کی زداری کراتے ہیں، کسی سے مانگتے نہیں ہیں، بیکاری نہیں ہے، اور یہ بتا سکتے ہیں کہاں سے لائے ہیں۔ تم کیسے بتاؤ کہ کہاں سے لائے ہو؟ استاد محترم نے روز اول سے بتایا کہ پیسہ کہاں سے آتا ہے، وہ سب کے سامنے ہے کہ خیر مومنین دیتے ہیں، اور جو بھی پیسہ آتا ہے کہاں لگتا ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ جامعہ عروۃ الوثقیٰ ام الکتاب، پورے ملک میں تقریباً 20-25 سے زیادہ مدارس ہیں، 62 ٹی وی چینل ہے، کہف الصحف پرنٹنگ پریس ہے، افق المبین اسٹوڈیوز ہیں، مجمع المدارس بورڈ ہے، جامعہ جعفریہ ہے، سرات تعلیمی نظام ہے، جامعہ دین القیم، ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ، مفازت الحیات ہسپتال، اور بہت ساری ایسی خدمات ہیں استاد محترم کی کہ جو لسٹ طویل ہے اور یہ سب کے سامنے ہے۔ لیکن جو آپ نے لوگوں سے دین کے نام پر پیسہ لیتے ہیں وہ کہاں جاتا ہے؟ قوم جلد آپ سے مصادرہ کرنے والی ہے۔ یہ عارف کے راستے پر چلنے والا تھا۔ شہید عارف کا راستہ خون دینے کا راستہ ہے، قوم کو اکٹھا رکھنے کا راستہ ہے، قوم کو مایوس کرنے کا راستہ نہیں ہے، یہ امام خمینی کا راستہ نہیں ہے۔ شہید عارف اور امام خمینی کا راستہ کون سا ہے؟ اس پر آپ ہیں یا استاد؟ آج سب جانتے ہیں کہ وارث امام خمینی و وارث شہید حسینی کون ہے۔ آج اسی طرح سے استاد کے ساتھ برتاؤ کیا جا رہا ہے جو شہید حسینی اور امام کے ساتھ خود اسی دور کے درباری مولویوں نے کیا، لیکن خدا کی قسم ہم آج کے حسینی کو تحمل نہیں چھوڑیں گے۔ متحمل نہیں ہو سکتے اب کہ اب کوئی شہید حسینی کسی سقیفہ کی زد میں آئے۔ اگر آپ کے دل میں یہ مغالطہ ہے کہ آپ اس ماجرا کو تکرار کریں گے تو بھول جائیں اس بات کو، ہم آج کے حسینی کو تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ بس کرو، بس کرو، پھر میں کہتا ہوں بس کرو۔ گارڈوں کے جرمٹ میں چلنے والا، اطراف میں اپنے پتہ نہیں کتنے لوگ کٹھا کر کے چلنے والا، یہ دلیر نہیں ہوتا، یہ بہادر نہیں ہوتا۔ بہادر وہ ہوتا ہے اکیلا گھر سے نکلے، کبھی نہ گھبرائے، کوئی ساتھ ہو یا نہ ہو، وہ میدان میں ثابت قدم نظر آئے، یہ مولا علی کا ماننے والا، یہ خیبر شکر کو ماننے والا۔ گارڈوں کے جھرمٹ میں چلنے والا، تو آپ ان شخصیات کے بارے میں کیا کہیں گے؟ اور مجھے اچھی خاصی جلنے کی بو آ رہی ہے، لگتا ہے آپ استاد کی شان و شوکت سے گھبرا گئے ہیں۔ استاد محترم خود اپنے آپ میں ایک امت ہیں، اور ویسے بھی جس نے قوم کو تحفظ دیا ہو، تشیع کو تحفظ دیا ہو، تعلیمات دین کو از سر نو تشکیل دیا ہو، جس نے پوری قوم کی حفاظت کی ہو، قوم پر لازم ہے کہ اس کی حفاظت کرے۔ استاد ہماری حفاظت کا، ہماری قوم کی حفاظت کا، ہماری تعلیم، ہماری شخصیت، ہمارے دین کی حفاظت کا پورا حق ادا کر رہے ہیں، اور خدا ان کی حفاظت کر رہا ہے۔ ہر وہ شخص، ہر وہ شخصیت ہو، مقام ہو، کتاب ہو، جو آپ کی ہدایت کرے، جو اللہ تک آپ کو پہنچائے، وہ مقدس ہے، اور اس کی اگر بے حرمتی ہو تو اس کا دفاع واجب ہے، ورنہ یہ مقدسات، یہ شخصیتیں اسی لیے شہید ہوتی ہے۔ 11 امام شہید اسی لیے ہوئے، اور 12واں اسی لیے غیبت میں ہے کہ کوئی دفاع کرنے والا نہیں تھا، کوئی مدافع نہیں تھا ان کا۔ لیکن آج الحمدللہ وہ صورتحال بدل گئی ہے۔ امام خمینی کے مدافع تھے، اس لیے شہید نہیں ہوئے۔ مقام معظم رہبری کے مدافع ہیں۔ آپ کہتے ہو سیکیورٹی گارڈ لے کے پھرتے ہو، فلاں کرتے ہو، یہ کرتے ہو، تو دیکھیں نا رہبر کس طرح سے، رہبر کے مدافع جو ان کی حفاظت کرتے ہیں۔ مقام معظم رہبری اپنے گھر بیت رہبری سے امام خمینی کے حرم میں تقریر جب کرنے جانا ہوتا ہے، برسی میں تو ہیلی کاپٹر سے جاتے ہیں، تو وہاں بھی تو آپ اعتراض کریں نا، کہیں کہ یہ آپ میدان کے مرد نہیں ہیں، ایسے ہی نکل کر کے آئے، کیوں ڈرتے؟ رہبر کیوں کربلا نہیں جاتے؟ ان کو بھی کہنا آپ میدان کے مرد نہیں ہیں، آپ نکل کر کے آئے، کربلا جائیں، کیوں ڈرتے ہیں آپ؟ جائیں، سب کے بیچ میں چل کر کے جائیں نا۔ دفاع کرنا ان شخصیتوں کا جو آپ کی ہدایت کرتی ہے، جو آپ کی رہنمائی کرتی ہے، یہ ملت کا فریضہ ہے، یہ واجب ہے ان کی دفاع کرنا۔ وہ مطالبہ نہیں کرتے ہیں کہ ہماری دفاع کرو، ہمارا فریضہ ہے کہ ہم ان کی دفاع کریں۔ یہ بات جان لیں کہ یہ وہ دور نہیں ہے، سید جواد نقوی کے ساتھ مختار نہیں ہے، عمار ہے۔ اب وہ فرق آ چکا ہے۔ خود مختار بنے ہوئے ہو، اس لیے مختار کا دفاع تو آپ ضروری سمجھتے ہو، خود مختار بنے ہوئے ہو۔ بس کرو، بس کرو، میں کئی سال ہو گئے نہیں بول رہا تھا،
कई साल हो गए। खुदा के लिए इस बात को आखिरी बात समझो और आइंदा आप अपना काम करो। कई साल हो गए, आपने कहा कई साल हो गए, खुद नहीं बोल रहा था मैं, यानी कि आप किसी और के जरिए से बोल रहे थे। और जब देखा कि कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते तो खुद ये समझ कर कि मैं बहुत बड़ी शख्सियत हूँ, अब असर होगा, मैं बोलूंगा कुछ, लेकिन बरक्स हुआ। इतनी मुद्दत तक आप खुद नहीं बोले, लोगों से बुलवाते रहे। जब तुमने देखा कि वो मौसर नहीं है, खुद मैदान में कूद पड़े और जो कुछ आपके दिलो दिमाग में था आपने उसको बाहर निकाला। आपकी हैसियत ही नहीं कि उस्ताद मोहतरम आप जैसों की एक बात, एक जुमला भी सुने, जवाब देना तो दूर की बात, आपके लिए हम ही काफी हैं। आपने कहा आइंदा आप अपना काम करो, उस्ताद मोहतरम को धमकी देते हो। उस्ताद मोहतरम तो पहले ही अपना काम कर रहे थे, आपको कब छेड़ा है? लेकिन उस्ताद मोहतरम को धमकी देकर आपने बिल्कुल अच्छा नहीं किया। इसका अंजाम आप भुगत रहे हैं और भुगतते रहेंगे। और आपने बहुत बड़ी गलती कर दी उस्ताद के खिलाफ, ये बदतमीजी, बुहतान, झूठ बांध कर। नासिरान उस्ताद मोहतरम अम्मार अबू ज़र मालिक अश्तर है, और ये मैं आपको बता दूं कि ये कब्र तक आपको नहीं छोड़ेंगे। जो गलती आपने की है, जो हुर्मती आपने की है, क्योंकि ये मिल्लत उम्मत मुस्तफ़वी जो उस्ताद मोहतरम से ये जवाद ने तश्कील दी है, ये बाशऊर मिल्लत है। इन्हें तुम्हें जवाब देना आता है और ये दे रहे हैं और देते रहेंगे। तुम जहालत की बातें करते रहो क्योंकि तुम्हारे पास इल्म नहीं है। शिया को मुत्तहम किया गया कि शिया इमाम हुसैन को कत्ल करना चाहते थे। झूठ, झूठ, और कहने वाला सबसे बड़ा झूठा। खूफियों ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को खत लिखे। हजरत मुस्लिम अलैहिस्सलाम ने 18,000 का लश्कर जमा किया। ये आपकी तरह नाम नहाद शिया थे, लेकिन इन सब ने इमाम का साथ छोड़ दिया, क्योंकि उस वक्त भी आप जैसे कुछ मौलवी थे कि जिन्होंने कूफा के शियों को इमाम के कत्ल पर आमादा किया और फतवे जारी किए और इमाम को तन्हा कर दिया। अमीर मुख्तार को कहते हो कि वो इमाम मोहम्मद इब्न अरफिया को अपने जमाने का इमाम महदी कहता था। झूठ। तो ये जो शहीद मुतहरी ने नकल फरमाया है, मैं इबारत नकल कर रहा हूँ, आप फिर शहीद मुतहरी के बारे में क्या कहेंगे कि क्या नऊज़ु बिल्लाह इस फैलसूफ और इस आरिफ बुजुर्गवार और इस फकीह नामदार और वो शख्सियत कि जिसके बारे में इमाम उम्मत ये बयान करते हैं कि उसके तमाम अफकार बिला इस्तिस्ना सब के लिए मशाल राह है, ये किसी के बारे में इमाम ने ऐसा जुमला नहीं कहा। आपको भी इल्म है, लेकिन वही शहीद मुतहरी ये इरशाद फरमाते हैं कि गुफ्त अय्युहन्नास मन नाएबे मेहदी ज़मानम। तो यहाँ पे आप जुमला देखें, खुद शहीद मुतहरी अलैहि रहमा ये निकल कर रहे हैं कि मुख्तार सकफी ने क्या कहा जब वो मोहम्मद इब्ने हनफिया को मिलकर लोगों के दरमियान आते हैं, तो वहाँ पे यही कहते हैं कि मन नाएबे मेहदी ज़मानम, मेरे ज़माने का मेहदी अगर कोई है तो वो मोहम्मद इब्ने हनफिया है। तो आप शहीद बुजुर्गवार के बारे में क्या कलिमात इस्तेमाल करेंगे? क्या नऊज़ुबिल्लाह यही कहेंगे कि शहीद बुजुर्गवार झूठ बोल रहे हैं? आप अपनी ज़बान को कंट्रोल में रखें। लेकिन ये सही है कि बाज़ ऐसे लोग होते हैं कि जिनकी ज़बान उनके अपने इख्तियार में नहीं होती। अरबी पढ़ो, अरबी सीखो, तुम्हें अरबी आनी चाहिए। तुम्हें अरबी नहीं आती। अरबी तो आपको नहीं आती साहिब, अगर आती होती तो तारीख की मुस्तनद किताबें जो अरबी में हैं वो पढ़ लेते, तो कुछ तो इस्लाम और इस्लामी तारीख की समझ आ जाती है आपको। इस्मत का माना भी पता होता आपको अगर आपको अरबी आती। टेलीपैथी सीखने के बजाय कुछ किताबें पढ़ लेते तो आज ये हाल ना होता आपका। खुदावंद करीम ऐसे शख्स को ऐसे रुसवा करता है कि जब यही फर्द खुतबा दे रहा है तो खुतबे के अंदर जो अरबी जानने वाले लोग हैं वो मुतवज्जे हैं, वो जानते हैं कि इन्होंने एक खुतबे के अंदर कितनी गलतियां की हैं। ये खुतबा पढ़ते हुए अला नबीना व रसूलना खातमन नबीयीन, अला नबीना व रसूलना खातमन नबीयीन अबिल कासिम मोहम्मद। अब यहाँ पे खातमन नबीयीन अबिल कासिम मोहम्मद, हर बंदे को पता है कि खातमन नबीयीन नहीं है, खातमिन नबीयीन होना चाहिए, मीम के नीचे जेर आने चाहिए। फिर ला सियमा बक़ियत अल्लाह,
لا سیما بقیت اللہ فی العالمین، لا سیما بقیت اللہ، یعنی یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ کلمہ سیما اس کے بعد اگر نکرہ آ جائے تو پھر 3 اعراب پڑھے جاتے ہیں، لیکن اگر معرفہ آ جائے تو پھر 2 اعراب پڑھے جاتے ہیں، نصب نہیں پڑھی جاتی۔ پھر اس کے بعد اما بعد فقد قال مولانا امام الحسین، فقد قال مولانا الامام الحسین علیہ الصلوۃ والسلام۔ اب قالا کے بعد مولانا امام الحسین۔ انسان کو تعجب ہوتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ رسوا کرنا چاہتا ہے کسی شخص کو، اور کیونکہ ان کا مقصد کوئی تعمیری گفتگو نہیں تھی بلکہ شخصیت کو خراب کرنا تھا، اور خداوند کریم نے اسی خطبے کے اندر یہ واضح کر دیا۔ میں پھر کہتا ہوں، اس لڑائی کا راستہ روکو، اس جھگڑے کا راستہ روکو۔ ہر وقت تہمت، جھوٹ، مکر، فریب، اس لباس میں جھوٹ، مکر، فریب، دھوکہ تو آپ دے رہے ہیں، اور ولایت فقیہ کے نام سے ولایت فقیہ کا کارڈ استعمال کر کے عمران خان کے لیے میدان ہموار کرتے ہیں۔ کیا یہ جھوٹ، مکر، فریب نہیں ہے؟ اپنے برے پیشواؤں وہ حرام ہے، ان کے قریب آپ نے جیسے شراب کے قریب نہیں جانا، زنا کے قریب نہیں جانا، ویسے ہی باطل کے پیشوا، باطل پیشواؤں کے پیچھے آپ نے نہیں جانا۔ یہ برائی کا باطل ہے نا، جو برائی کا باطل اس کے پیچھے بھی نہیں جانا۔ اچھا، کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ ولی فقیہ کو چھوڑ کر بھی وہ ائمہ حق کی لیڈرشپ میں رہ سکتے ہیں؟ وہ کہاں چلا جائے گا؟ ائمہ جو وہ اوباما کے پاس رہے گا، وہ ڈیوڈ کیمرون کے پاس رہے گا، وہ زرداری کے پاس رہے گا، وہ روایتی کے پاس رہے گا، وہ ڈیوڈ کیمرون کے پاس رہے گا، وہ زرداری کے پاس رہے گا، وہ روایتی کے پاس رہے گا۔ سابق صدر آصف علی زرداری سے مجلس وحدت مسلمین کے سیکرٹری جنرل راجہ ناصر عباس کے وقت کے ہمراہ ملاقات ہوئی ہے۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں بیورو چیف کراچی ذل حیدر سے۔ ذل حیدر، بتائیے گا ملاقات میں کون کون؟ ہم غیرت مند ہیں، سن لو دنیا، ہم غیرت مند ہیں، سن لو دنیا۔ بچوں کو، چھوٹے بچوں کو گمراہ کرتے ہو۔ چھوٹے بچے، آپ کی نظر میں یہ بچے وہاں گمراہ ہو رہے ہیں جو معنویت، شعور، بیداری، آگاہی، تعلیم، حکمت، دانائی یہاں پر ان کو دی جاتی ہے، آپ کو اس سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور انہی طول آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے زمانے کا طاغوت کون ہے، ہمارے زمانے کا سلمان سرید خزائی کون ہے، ہمارے زمانے کا مختار کون ہے، ہمارے زمانے کا عمار کون ہے، سب کچھ معلوم ہے انہیں۔ آپ کی طرح، آپ جیسوں کی طرح کنفیوز نہیں ہیں۔ بس کرو، میں پھر کہہ رہا ہوں، بس کر دو، بس کر دو، کافی ہو چکا ہے۔ یہ کہنا کہ من کنت مولا فہذا علی مولا، یہ شیعہ سمجھتے ہیں دوستی۔ آپ دوست مانا کرتے ہیں لیکن عملاً آپ ولی عمران خان کو مانتے ہیں۔ ولی آپ نے عمران خان کو بنایا ہوا ہے، آپ کے امام عمران خان صاحب ہیں، بلکہ طالبان خان کہنا چاہیے۔ تمہیں خود سمجھ آئی امامت کی؟ استاد نے نہ صرف امامت کو سمجھا بلکہ پوری قوم کو بھی سمجھایا، اور امامت کے لیے میدان بھی فراہم کر رہے ہیں۔ کئی ہزاروں دروس موجود ہیں، اور ہر درس کا نتیجہ، ہر تقریر کا نتیجہ، ہر مجلس کا نتیجہ امامت کے نفاذ سے شروع ہوتا ہے اور امامت کے نفاذ پر ہی ختم ہوتا ہے۔ کئی کتب استاد محترم کی موجود ہیں امامت کے موضوع پر، ہزاروں دروس ہیں امامت کے موضوع پر۔ آپ بتائیں اپنا کوئی ایک درس جو خالصتاً امامت کے موضوع پر ہو؟ آپ کے پاس علمی مواد ہے ہی نہیں، آپ علمی بات کر ہی نہیں سکتے۔ امامت کے موضوع پر کوئی آپ کی کتاب ہو، کوئی اقدام، آپ کے اقدام تو جمہوریت کے لیے ہوتے ہیں، امامت کے لیے تو نہیں ہیں، عمران خان کی امامت کے لیے ہوتے ہیں۔ آپ آج راجہ ناصر عباس کی سربراہی میں مجلس وحدت المسلمین کا ایک وفد، نمائندہ وفد، جس میں ان کے چاروں صوبوں کے صدور، سیکرٹری جنرل موجود تھے، اور کی میٹنگ ہوئی بنی گالہ میں چیئرمین تحریک انصاف عمران خان صاحب کے ساتھ۔ ہم نے مل کر ایک MOU پر دستخط کیے ہیں اور فیصلہ کیا ہے کہ سیاسی طور پر ہم نے انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون بھی کرنا ہے اور مل کے ساتھ
चलना है। हम वो हैं। हम वो हैं, क्या हैं आप? सारी कौम जान चुकी है कि आप वाकई वो हैं। इसलिए काफी है, बहुत हो चुका हुआ है। मिसिंग पर्सन जो अगवा हुए लोग, उनके बारे में कौन बोला? हम बोले। मिसिंग पर्सन के बारे में इस पॉलिसी को, यानी इस बैलेंस पॉलिसी को सबसे ज्यादा उस्ताद मोहतरम ने मजम्मत किया और इस मसले की जड़ को तशखीस दिया है। ये आप हैं कि जिसने तशय्युअ को कमजोर करने की कोशिश की। ये आप हैं कि जिसने तशय्युअ का खून इतना सस्ता कर दिया है कि जिस हुकूमत का दिल करता है उठा कर ले जाता है। और आप इस इशू को भी अपनी गंदी सियासत के लिए इस्तेमाल करते हैं, इसको हल करने के बजाय। जो चीज हमें मुतालबा है, बेज़मीरों से क्या मुतालबा करें? इन अंधे गुंगे बहरे जजों से क्या मुतालबा करें? इन दहशतगर्दों की परवरिश करने वालों से क्या मुतालबा करें हम? ये जो उनको शाबाश देते हैं अपने अमल से, इनसे क्या मुतालबा करें हम? दर हकीकत मुतालबे का उनसे वक्त नहीं है, फरीजे का वक्त है। वही फरीजा जो आप यहाँ पर बैठकर अंजाम दे रहे हैं, ये नजात का रास्ता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने यही चीज हमें हुक्म फरमाई है कि लब्बैक कहो अल्लाह की निदा पर, लब्बैक कहो रसूलुल्लाह की निदा पर, और लब्बैक कहो अपने इमाम और रहबर की निदा पर। बहुत तकलीफ है, आओ मुनाजरा कर लेते हैं, आओ मुनाजरा कर लेते हैं। अंबिया की इस्मत पर, हज़रत आदम की इस्मत पर, वहां साबित होगा ये शिया मजहब का अकीदा नहीं है, ये आपका अकीदा है जिसका शिया से कोई ताल्लुक ही नहीं है। मेरा चैलेंज है। आपने मुनाजरे का चैलेंज किया, जामे के असातीद ने कबूल कर लिया कि आप ये कहते हैं कि उस्ताद मोहतरम इस्मत हज़रत आदम के कायल नहीं हैं, आप आएँ हमारे साथ गुफ्तगू करें। अगर आप में दम है, खम है, आप में तवानाई है, तो क्यों गुफ्तगू नहीं करते? आपने इस तकरीर में मुनाजरे का चैलेंज, मेरे साथ मुनाजरा कर लें। जनाब राजा साहब, आप अच्छी तरह जानते हैं सैयद जवाद नकवी की इल्मी हैसियत क्या है। आप जिस बात पर गुफ्तगू करते हैं तो किस अंदाज में करते हैं। मुनाजरे के चैलेंज से हम घबराते नहीं हैं। हमारे असाज़ा किराम आपके इस चैलेंज को कबूल करते हैं, लेकिन इससे पहले आइए हमारे साथ बैठें। आपने किसी नुमाइंदों को भेजें, मुनाजरे के ये मौजूआत और अबहास, इनका मौरद निज़ा पहले वाज़े और रोशन कर लें, फिर इसके बाद इसका तरीक़ाकार वज़ कर लें। हम आपके साथ मुनाजरा करने के लिए आमादा है। और मुझे मालूम है कि आप मुनाजरा नहीं करेंगे क्योंकि आपकी इल्मी हैसियत ही नहीं है। आप सिर्फ कर सकते हैं, बस करो। हालांकि ये मुवाजना दुरुस्त नहीं है, लेकिन अगर मैं इसको विजुलाइज करके दिखाऊं कि आपकी हैसियत कितनी है, तो वो कुछ इस तरह से मैं आपको दिखाता हूँ। अव्वल तो ये कि मुवाजना बनता ही नहीं है, लेकिन अगर समझाने के लिए किया जाए तो कुछ इस तरह से कि ये जामे के उस्ताद हैं और ये आप, और ये नज़र नहीं आ रहा, माइक्रोस्कोप लानी पड़ेगी। थोड़ा जूम करते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा जूम करना पड़ा है, मैक्सिमम लिमिट तक पहुँच गए हैं। ये आपको यहाँ पर काला सा धब्बा नज़र आ रहा है, पूरी कौम को नज़र आ गया। आपकी हैसियत इतनी भी नहीं है। आए हैं मुनाजरा करने। मैं फिर कहता हूँ, जब तूने हजरत आदम के बारे में कहा था कि उन्होंने मासियत खुदा की है, कुरान कह रहा है, और सारे उलमा, शिया उलमा कहते हैं कि नहीं की है, कुरान के मुकाबले में खड़े हुए हैं। उस वक़्त बाज़ फुकहा से फतवा लिया गया और उन्होंने कहा कि जो शख्स भी अंबिया अलैहिस्सलाम या आदम अलैहिस्सलाम की इस्मत का इनकार करता है वो दायरा इस्लाम और तशय्युअ से खारिज है। लेकिन लोगों ने नहीं बयान किया उसको, कहा कि छोड़ें इसको, इंशाल्लाह समझ आ जाएगी, बस करो। अब इन्हीं रागिब इस्फहानी ने इस आयत में क्या मायना किया है असा का और गई का। ये कहते हैं असा यानी लाठी, ये उसी लाठी असा जो मूसा का असा था, ये उसी से है। ये असल में, ये इनका जुमला मैं एज इट इज पढ़ रहा हूँ कि असल में नाकिस वादी है। असा इस्यान के मानी इताअत से निकल जाने के है, कि इसके माने यानी लाठी से इसे अपना बचाव किया, यानी इताअत का हुक्म था, यानी ये करो या ये ना करो। आपने उसकी क्या की है, इताअत से बाहर निकल गए। कैसे निकल गए? आपने इताअत को लाठी से रोका। कोई चीज हमलावर हो रही है आपके ऊपर, कोई हैवान आ रहा है, आप उसको लाठी से रोकते हो कि मेरी तरफ ना आए। आपने इताअत को अपनी तरफ आने से रोका, यानी इताअत से बाहर निकल गए, यानी नाफरमानी की। इताअत के मुकाबले में कुछ नहीं है, इताअत के मुकाबले में सिर्फ नाफरमानी। या इताअत करो या इताअत ना करो, दो में से एक ऑप्शन है। अगर बहाना करके भी ना किया तो भी नहीं किया,
جھجک کے ساتھ کیا تو بھی اطاعت کر لی آپ نے، لیکن کسی بھی طریقے سے اطاعت ہے اس کے خلاف عصیان ہے، معصیت ہے۔ راغب اصفہانی نے تو مفردات میں کلیئر بتا دیا کہ معصیت کا معنی نافرمانی ہے، تو آپ جو کہہ رہے ہو کہ ہر کوئی جو معصیت کو، آدم کی معصیت کو آدم کی نافرمانی سمجھے وہ اسلام سے خارج ہے، تو پھر آقا راغب اصفہانی، آیت اللہ راغب اصفہانی کو بھی اسلام سے خارج کریں۔ انہوں نے نافرمانی واجب کہی، اور جتنے بھی علماء جنہوں نے اپنے ترجمے میں کے اندر بھی لکھا ہوا ہے نافرمانی، انگلش کے ترجمے میں دیکھیں لکھا ہوا ہے ڈس اوبیڈینس، اردو کے ترجمے میں لکھیں دکھائے نافرمانی، تو ان سب کو پھر اسلام سے خارج کریں۔ آپ تو میدان مرد ہیں، میدان مرد ہو تو پھر یہ فتویٰ دینا ممبر سے بیٹھ کے کہ راغب اصفہانی نے کہا ہے کہ آدم نے نافرمانی کی ہے تو وہ بھی اسلام سے خارج ہے، وہ بھی عصمت کے قائل نہیں ہے۔ جب بےہودہ باتوں کے پاس سے گزرتے ہیں نا تو اپنا دامن بچا کے کریموں کی طرح بڑے پن کے ساتھ گزر جاتے ہیں۔ جو لوگ دھمکیاں دیتے ہیں ان کے مقابلے میں جو اعلیٰ شخصیت کے مالک ہوتے ہیں، جس طرح استاد محترم آغا سید جواد نقوی حافظہ اللہ تعالی، وہ قرآن کریم کی اس آیت اذا مروا باللغو مروا کراما کے مصداق بنتے ہوئے کریمانہ انداز سے گزر جاتے ہیں۔ آغا جان، خدا نہ کرے کوئی شخص خود ستائی کا وہ ہو جائے، مریض ہو جائے۔ خود ستائی کا مریض ابھی کون کہہ رہا تھا کہ میں نے یہ کیا وہ کیا یہ کیا؟ یہ خود ستائی نہیں ہے۔ چلو کچھ کیا ہو پھر بندہ کہے کہ میں نے یہ کیا ہے، لیکن آپ نے کچھ کیا بھی نہیں، قوم کے لیے الٹا نقصان پہنچایا۔ ہم بھی مدرسہ چلا رہے ہیں، آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا کہ ہم نے شور شرابہ کیا ہوگا۔ اس مدرسے کا ہر طالب علم میٹرک آتا ہے، انٹرمیڈیٹ کرتا ہے، فیڈرل بورڈ سے اکثر پھر یونیورسٹیز میں پڑھتے ہیں، 3 یونیورسٹی کو پریفر کرتے ہیں، قائد اعظم یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں، نمبل میں پڑھتے ہیں، اسلامی یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں، ایوننگ مدرسہ ہوتا ہے، ایم فل کرتے ہیں، پی ایچ ڈی کرتے ہیں، بہترین لائف فاضل اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں۔ کبھی شور شرابہ نہیں کیا، اور باقی یونیورسٹیز میں پڑھتے ہیں، یونیورسٹیوں کا آپ نے نام لیا اور ہمارے طلاب فلاں فلاں یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں، تو آپ کا مدرسہ کس مرض کی دوا ہے؟ اگر انہوں نے انہی یونیورسٹیز میں جا کر پڑھنا ہے تو آپ کا مدرسہ پھر کیا کر رہا ہے؟ یہ نتیجہ ہے ہمارا، کسی کو نہیں پتا۔ یہ نتیجہ ہے آپ کا؟ یہ کون سا نتیجہ ہے جو نظر بھی نہیں آتا بھائی؟ ہم کبھی اشتہار نہیں لگاتے۔ آپ کبھی مدرسے کے لیے اشتہار نہیں لگاتے، ظاہر ہے مدرسے کے لیے کیوں لگانا ہے؟ آپ الیکشن کے لیے پوسٹرز اشتہار بنوا سکتے ہیں، اس پر لاکھوں کروڑوں خرچ کر سکتے ہیں، لیکن مدرسے کے لیے آپ کے پاس کہاں پیسہ بچتا ہے؟ اور ہاں، آپ کے مدرسے کی بات میں نے کافی سرچ کیا کہ آپ کا مدرسہ ہے کون سا اور کہاں پر ہے، اور اکثر کو نہیں معلوم کہ آپ کا کون سا مدرسہ ہے۔ ویب سائٹ بھی یہ کہہ رہا ہے کہ ناٹ سیکیور، آپ کی ویب سائٹ سیکیور نہیں ہے، مطلب وہ کہنا چاہ رہا ہے کہ MWM سیکیور نہیں ہے، اور یہاں پر اپنا پرسنل ڈیٹا اور اپنا کوئی بھی ڈیٹا، اپنا مال، اپنی صلاحیتیں اور افرادی قوت سب نہ دیں، یہ سیکیور نہیں ہے۔ یہ ہیکر جو ہیں اس کو ہائی جیک کر رہے ہیں، ہیکر جو ہیں وہ آپ کی ان صلاحیتوں کو، آپ کے مال کو، آپ کی افرادی قوت کو لوٹ رہے ہیں، اس لیے آپ اپنے آپ کو اس سے محفوظ رکھیں، یہ سیکیور نہیں ہے۔ صحیح کہہ رہے ہیں ویسے راجہ صاحب، آپ اپنی ویب سائٹ کا SSL سرٹیفکیٹ خرید لیں، اور شاید آپ کو بھی اس سرٹیفکیٹ کی ضرورت ہے۔ چھوٹے چھوٹے معصوم بچے بلا کر ان کی برین کلیننگ کرو، ان کو نہ ماں سے نہ باپ سے کسی سے رابطہ نہ کرنے دو، آتنیں کو مارو، کسی القلب بناؤ تاکہ کل یہ شادولے کے چوہے بن جائیں۔ آپ نے ائمہ علیہ السلام کی توہین کے ساتھ شاگردان مکتب اہل بیت علیہ السلام کی بھی توہین سے باز نہ رہے۔ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہی طلاب قوم و ملت کی مدد میں استاد کے ہر فرمان پر حاضر رہتے ہیں، آپ حالیہ سیلاب میں ہی دیکھ لیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں، اور یہ طلاب سیلاب زدگان کے لیے سامان پیک کر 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 ڈھو رہے ہیں راتوں کو جاگ جاگ کر۔ آپ کیا کر رہے ہیں؟ یہی طلاب راتوں کو عبادت کرتے ہیں، یہی طلاب درسوں میں بھی شرکت کرتے ہیں، دعا و مناجات کرتے ہیں۔ یا من لیس لہ شریک فی الملک سبحانک یا لا الہ الا انت الغفور۔ عزاداری بپا کرتے ہیں، ساری دنیا دیکھتی ہے۔ صلی اللہ علیہ یا ابا عبداللہ یا ابا عبداللہ۔
نے کبھی شور نہیں کیا یہ کر دیا وہ کر دیا فلاں کر دیا, کبھی بھی نہیں یہ کیا ہم نے. صاحب پتہ نہیں جامعہ عروۃ الوثقی نے کون سا شور کیا ہے, استاد نے کون سا شور کیا ہے, کوئی بھی نہیں. شور تو ابھی آپ کر رہے ہیں 1 گھنٹے سے. میں تو راجپوت ہوں, 7 نسلوں سے شیعہ ہوں. راجپوت ہوں, 7 نسلوں سے شیعہ ہوں. MWM کے سربراہ جنہوں نے اپنا تعارف اپنے ہی کلمات سے راجپوت کے عنوان سے بیان کیا ہے, تو اس راجپوت صاحب نے جیسے ہی وہ ممبر حسینی پر بیٹھتے ہیں, یہی شخص راجہ صاحب راجپوت صاحب دھمکیاں جب دینا شروع کرتے ہیں تو مجھے وہی قم المقدس کا زمانہ یاد آ گیا کہ جب یہ قم المقدس میں بھی اسی طرح ممبر حسینی پر بیٹھ کر یہ علماء کو دھمکیاں دیتے تھے. بس کرو نا, خدا کے لیے بس کرو, ابھی سب سیلاب ہے, ہم کام کر رہے ہیں. سیلاب میں کیا کیا ہے آپ نے؟ استاد محترم نے تو سب کچھ قوم کے سامنے رکھ دیا کہ کتنا پیسہ آیا, کتنا خرچ ہوا اور آگے قوم کو کیا کرنا ہے. سیلاب کی صورتحال میں کون ذمہ دار ہے, کس کو کیا کردار ادا کرنا چاہیے, ہر طرح کی رہنمائی دے رہے ہیں. ابھی 1000 خاندان کے لیے راشن, ٹینٹ, دوائیاں وغیرہ جامعہ عروۃ الوثقی کی طرف سے 9 ٹرک سیلاب زدگان کی مدد کے لیے ہیں. آپ نے کیا کیا ہے ابھی تک؟ کسی کو پیسے دے کے ساتھ نہیں ملاتے. آپ کسی کو پیسہ دے کر ساتھ نہیں ملاتے, بلکہ پیسہ لے کر کبھی اس سے مل جاتے ہیں, کبھی کسی اور سے مل جاتے ہیں. 6 جولائی کے پروگرام کے لیے پیسے میرے خیال سے آپ نہیں دیے تھے. میں نے کتنی بار آپ سے ملنے کی کوشش کی, تم نہیں ملے. آپ نے کہا کہ میں نے ملنے کی کوشش کی, لیکن جامعہ نے آپ کو کئی بار اپنے پروگرامز میں آنے کی دعوت دی. سب کچھ سامنے ہے. جھوٹ بولنے کے اتنے عادی ہیں آپ, کھلا جھوٹ بولتے ہیں. آپ نے گلہ کیا کہ میں ان سے ملاقات کرنے کے لیے کتنی مرتبہ کوشش کی, حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ آغا صاحب اسلام آباد کی سرزمین تک وہاں پر تشریف لے گئے. آپ کو پتہ ہے کہ آپ اپنے دفتر سے باہر نہیں نکلے, ملاقات کے لیے نہیں آئے. جس وقت آپ کا یہ رویہ ہے, اس کے مد مقابل میں آپ کس رویے کی توقع رکھتے ہیں, وہ کس بنا پر رکھتے ہیں؟ میں فلاں کے پاس گیا, نہیں ملاقات ہوئی, فلاں کے پاس نہیں ملاقات ہوئی, فلاں کے پاس نہیں ملاقات. جہاں پر آپ نے جانا ہوتا ہے وہاں پر چلے جاتے ہیں. آپ کے اختلافات سید جواد نقوی صاحب کے ساتھ ان کی نسبت زیادہ تو نہیں ہے کہ جن کے متعلق آپ کے اقوال, آپ کے اعمال آج بھی تاریخ کا حصہ ہے, آپ ان کے پاس چلے گئے ہیں, ان کے پاس جا کر بیٹھتے ہیں, ان سے معافی تلافی کرتے ہیں. اس لیے میری گزارش ہے, مہربانی کریں بس یہاں رک جائیں تاکہ ہم بھی اپنا کام کریں. تم نے جو کرنا کرو, تمہارا کوئی راستہ نہیں روک سکتا. ابھی تجھے کافی سپورٹ ہو چکی ہوئی ہے, کرتے رہو جو کرنا ہے. صحیح کہا کہ آپ یا کوئی اور بھی استاد محترم کا راستہ نہیں روک سکتا. بے بس ہو کر آپ اب توہین پر اتر آئے ہیں کہ آپ کچھ کر جو نہیں سکتے. آ جان, یہ لوگ جو میٹنگوں میں بیٹھتے ہیں جا کے سرکاری, وہاں پر ذاکروں کے خلاف بولتے ہیں, ذاکرین کی توہین کرتے ہیں. تو جو بعض ذاکرین دین کی توہین کرتے ہیں, تشیع کا نام بدنام کرتے ہیں, آپ ان کا بھرپور ساتھ دیتے ہیں, بلکہ وہ تو دین کا, فقہا کا مذاق اڑاتے ہیں. آپ کچھ نہیں بولتے. ظاہر ہے اسلام کے دفاع کے لیے کسی نے تو کچھ تو بولنا ہے. آج جو میں نے گفتگو کی ہے اس کے حوالے سے خبردار کسی کے خلاف نہ لکھنا, کسی کے خلاف نہ لکھنا. میں چاہتا ہوں باتیں ختم ہو جائیں, نہ لکھنا کسی کے خلاف. لگتا ہے آپ ڈر گئے. شاید آپ کو کچھ اندازہ تھا کہ میری اس حرکت پر عوام کا کیا رد عمل ہوگا. بخوبی اندازہ ہو گیا ہوگا آپ کو. آپ کو یہ بھی پتا تھا کہ اب میری باتوں پر نہ پہلے کوئی کان دھرتا تھا, اب تو ویسے ہی کوئی کان نہیں دھرے گا. بس میں کہتا ہوں کہ اس سے آگے بات کرو. رپڑ محمد والے رابر عزیز انقلاب حضرت آغا آیت اللہ العظمیٰ السید علی خامنہئی حفظ اللہ کے فتوے پر, ان کی تقریر پر باقی انہیں ولی فقیہ مانتا ہوں. وہ آپ کے ولی فقیہ کے نظریے سے تو کچھ اور مراد ہے. یہ سنیے ذرا. پاکستان کا آئین اور دستور بھی دین اور سیاست کی عبادت کا اعلان کرتا ہے. اللہ کی حکومت ہے منتخب نمائندوں کے ذریعے عوام کے اوپر. اسی سوچ اور فکر کو نام ولایت فقیہ بھی کہا جا سکتا ہے. تو پاکستان میں تو نظام موجود ہے جس کی آپ تعریف کر رہے ہیں. یہی ہے نا, یہ اسی کو ولایت فقیہ کہتے ہیں. اصطلاحات میں نا اسی کو ولایت فقیہ کہتے ہیں. ہم بھی ولایت فقیہ کو مانتے اور بیان کرتے ہیں. ایسے ایک بچہ بھی مان لیتا ہے کہ یہ صحیح ہے اور حق ہے اور سچ ہے. تو پاکستان میں تو نظام موجود ہے جس کی آپ تعریف کر رہے ہیں. یہی ہے نا, یہ اسی کو ولایت فقیہ کہتے ہیں. اصطلاحات میں نا اسی کو ولایت فقیہ کہتے ہیں. آپ کو اپنی تنظیم کے آئین اور منشور میں ولایت فقیہ کا لفظ قبول نہیں ہے, اس کو آپ نے نکال دیا ہے. جس آئین میں ولایت فقیہ کے لفظ کی گنجائش نہیں ہے, اس سے کیا توقع رکھی جا سکتی ہے؟ لہذا دور پڑھ لیں محمد والے.
जिस ने आले मोहम्मद के घरों में चूल्हे जलाए। आइमा अलैहिस्सलाम की फिर तौहीन कर दी कि मुख्तार ने अहले बैत के चूल्हे जलाए। क्या ये तौहीन नहीं है? कहाँ हैं वो सारे जो बात बात पर उस्ताद मोहतरम पर नुक्ताचीनी करते हैं, तौहीन करते हैं, इतराज़ात करते हैं? इनको ये तौहीन नजर नहीं आती? क्या अहले बैत रोटी के लिए मुख्तार के मोहताज थे? तू गलत भी हो, लोग तेरा दिफा करें तुझे प्यारे लगते हैं। पहली बात तो ये कि उस्ताद मोहतरम ने कभी भी नहीं फरमाया कि मेरा दिफा करो, कभी भी नहीं, बल्कि उस्ताद का फरमाना है कि आप अपना काम जारी रखें, यही दुश्मन को बेहतरीन जवाब है। लेकिन फिर भी आप खुदा का लुत्फ देख लें, खुदा का मकर देखें कि किस तरह से लोग, पूरी कौम उस्ताद के दिफा के लिए निकल खड़ी हुई। मुझे उम्मीद है कि ये बातें काफ़ी हो जाएंगी और ये जो दवाई है ये काफ़ी हो जाएगी इंशाअल्लाह। हम भी आपको कहते हैं कि अभी तक हमने आपको हल्की डोज दी है और कहने को बहुत कुछ बाकी है और आप भी अच्छे तरीके पर जानते हैं कि क्या कुछ है। लिहाजा अगर आप इस रास्ते पर गामज़न होते हैं तो इसके मद्दे मुकाबिल में ये तवक्को रखें कि ईंट का जवाब पत्थर से आएगा। हर चंद के हम इस नज़रिया के कायल हैं, शाइस्तगी, संजीदगी, इसका दामन अपने हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए। और हम इस बात के कायल हैं कि आप जो मैदान हमारे लिए तैयार करेंगे हम उस मैदान में ही उतरेंगे। तागूत को एफिडेविट देना जाकर उधर साइन करना, मैं ये करूंगा ये नहीं करूंगा, ये रिटन शक्ल में मौजूद है। तागूत से फायदे उठाना, तागूत को अपने घर में बुलाना, तो तागूत के वजीरों को, तागूत के वजीरों के साथ खड़े होकर तस्वीरें खिंचाना, उनसे फायदे उठाना और फिर कहना पाक दामन बन जाना और फिर कहना पाक दामन बन जाना। तागूत से फ़ायदा उठाना, साइन करना, ये करूँगा ये नहीं करूँगा, घर में बुलाना, वज़ीरों के साथ खड़े होना, फ़ायदे उठाना, ये शायद अपनी खसूसियात बयान कर रहे हैं। ये सब कुछ तस्वीरों और वीडियोस में नज़र आ रहा है। ये नहीं चलेगा हाजी, नहीं चलेगा। काश ये आज का दिन ना आता, ना आता। खुद बोलो, खुद जवाब दो, खुद बात करो। आप जैसों के लिए उस्ताद मोहतरम के पास टाइम नहीं है, बिल्कुल भी। और अपने जहनों से निकाल दो कि उस्ताद मोहतरम आपको कोई जवाब देंगे। आप लोगों के लिए हम काफ़ी हैं, क्योंकि आप इसके लायक ही नहीं हैं कि उस्ताद मोहतरम आपको जवाब दें। आपके लिए आवाम काफ़ी है। मैंने पहले कहा अगर आपको इन मसाइल पर कोई मसला है तो हमारे पाकिस्तान में ऐसे शिया उलमा हैं, आओ उनसे मुनाजरा कर लो, आओ मुनाजरा कर लो, आओ मुनाजरा कर लो। शिया उलमा हैं। पाकिस्तान में कोई भी उस्ताद मोहतरम के पाए का आलिम दीन व मुफक्किर व मुदब्बिर व मुदीर नहीं है। उस्ताद मोहतरम का मौक़िफ़ अब मिल्लत तशय्युअ का मौक़िफ़ है। किससे मुनाजरे का चैलेंज कर रहे हो? आप तो इन तुल्लाब से भी मुनाजरा करने के काबिल नहीं हैं। आपके साथ जो बच्चे जो इनको तूने मुरीद बनाया हुआ है वो शिया कौम के बच्चे हैं बेचारे, उन्हें इग़फ़ाल किया हुआ है, उन्हें अगवा किया हुआ है। वो इंतज़ार करें कि उन्हें समझ आ जाए ताकि ये बच्चे महफूज हो जाए। वो इस हिकमत के तहत नहीं बोलते और उलमा इस हिकमत के तहत नहीं बोलते। क्या हिकमत भाई? पाकिस्तान के अक्सर दरबारी उलमा उस्ताद मोहतरम के खिलाफ हैं, तुलाबे दीनिया की तौहीन करते हैं जैसे कि आपने की है। अगर आपको इन बच्चों का वाक़ियन या इन उलमा को, इस कौम के बच्चों को इतना ही दुख होता तो आप इन तुलाब के लिए ऐसी गंदी ज़ुबान इस्तेमाल ना करते और इनके लिए उर्वतुल वुस्ता से कोई बेहतर इदारा, कोई बहुत बड़ा और बेहतर इदारा बना लेते। पहली बात के जामे में कोई भी फ़र्द हो, तालिब इल्म हो, कारकुन हो, हत्ता कि कोई बड़ी शख्सियत हो, उस्ताद मोहतरम ने कभी किसी को जाने से नहीं रोका। यहाँ पर हर तालिब इल्म अपनी मर्जी से रहता है। ये चीज़ें मैं आवाम की आगाही के लिए बयान कर रहा हूँ ताकि आवाम किसी किस्म के प्रोपेगेंडे का शिकार ना हो। और ये हुसैनी काफिला है और इसमें रविश उस्ताद मोहतरम ने हुसैनी रविश अपनाई है कि जो जाना चाहता है जा सकता है और जो आना चाहे आ सकता है और हर हूर के लिए रास्ता खुला है। लिहाजा प्लीज फिर मैं कहता हूँ कि खुदा के लिए बस कर दो ना, काफ़ी नहीं हो गया है? दूसरों को मुत्तहम करते हो। हमने धरना दिया कराची कोयटा में, कहा कि ये इन्होंने इसलिए धरना खत्म किया है कि सेनेटर बनना चाहते हैं और हम उसके बाद धरने, उसके बाद मैं इमरान खान साहब से नहीं मिला, मैं अपनी कौम के साथ खड़ा रहा। MWM के सरबराह राजा नासिर अब्बास अपने वफ्द के हमरा मुलाकात की। MWM के सरबराह ने इमरान खान के कौमी खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ और आप उसकी हुकूमत से फायदे उठाते रहे, बोर्ड लेते रहे और हम उसके मुकाबले में खड़े रहे। हम नहीं मिले, मैं नहीं मिला उससे,
اس کی حکومت سے فائدے تو آپ نے اٹھائے ہیں اور جامعہ سے اصل بغض تو آپ کا اب سامنے آیا ہے۔ 10 سالوں میں اس کو بورڈ کی حیثیت مل گئی ہے اور قوم سوال کر رہی ہے کہ آپ نے اب تک کیا کیا ہے۔ اور ہاں، جامعہ رحمۃ الوسطی کسی حکومت کا محتاج نہیں ہے۔ جامعہ نے جو کچھ بھی حاصل کیا خدا کی تائید و نصرت سے حاصل کیا۔ اس لیے مہربانی کریں، بس کر دینا۔ پتہ نہیں کیا کیا آپ نے نہیں کہا، کیا کیا تم پہ آپ نے نہیں بولی، کیا کیا جھوٹ آپ نے نہیں بولے۔ محسن کچھ نہیں انسان کو ہونا چاہیے، درست ہے، محسن کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ آپ نے آگا کے حوالے سے محسن کشی کا لفظ استعمال کیا ہے۔ میرے خیال میں یہ محسن کش کا لفظ بہترین طریقے پر آپ پڑھتے ہیں۔ اگر آپ راجہ صاحب اس شخصیت اور حوضے کے اندر آپ نے اگر کوئی اپنا نام اور نمود پیدا کیا ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ اس کے پس منظر میں کیا کچھ تھا، کس نے آپ کو پروموٹ کیا، آپ کو شخصیت کس نے دی، آپ کی عزت افزائی اگر عزت افزائی ہے۔ اس حوالے سے یہ آپ کو حق نہیں پہنچتا تھا کہ اس قسم کی باتیں کریں۔ محسن کچھ تو آپ ہیں۔ جب آپ قم سے پاکستان آئے تھے تو استاد محترم کی وجہ سے آپ کو عزت۔ ایک منٹ ذرا۔ ہیلو، السلام علیکم۔ راجہ صاحب کے توہین آمیز بیان کے خلاف پوری دنیا کے مومنین کسی نہ کسی صورت میں مذمت کر رہے ہیں۔ کامنٹس کی صورت میں، کوئی یوٹیوب پر، کوئی فیس بک پر، کوئی واٹس ایپ پر، مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر اس توہین آمیز بیان کی مذمت کی جا رہی ہے۔ آپ تمام مومنین سے گزارش ہے کہ آپ جو بھی مذمتی بیان سوشل میڈیا پر پبلش کر رہے ہیں کسی بھی صورت میں، آپ اسی کو ویڈیو بنا کر اس ای میل پر ارسال فرمائیں۔